الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يسأل الله يغضب عليه أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے محترم بزرگو عزیز دوستو دینی اسلامی بھائیو اللہ رب العالمین نے انسان کو پیدا فرمایا اور اللہ رب العالمین نے اس انسان کے ساتھ بہت ساری ضروریات رکھی اور ان ضروریات کا پورا ہونا اللہ کے حکم سے ہے لیکن یہ انسان اتنا عاجز ہے کہ محتاج ہونے کے باوجود اس کو یہ اندازہ نہیں کہ اپنی ضرورت کو اللہ سے کیسے مانگے بہت سی ضرورتیں ایسی ہیں کہ جس کے مانگنے کا ڈھنگ بھی نہیں آتا لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہو جائیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قدم قدم پر مختلف حالات کے لیے مختلف ضرورتوں کے لیے مختلف دعائیں تلقین فرمائیں کہ اگر ایک آدمی سونے جا رہا ہے تو اللہ سے کیسے سوال کرے ایک آدمی جاگتا ہے تو اللہ سے کیسے سوال کرے ایک آدمی وضو کرتا ہے تو دوران وضو اللہ سے کیسے سوال کرے ایک آدمی مسجد میں داخل ہوتا ہے تو کیا دعا مانگ کر داخل ہو ایک آدمی مسجد سے نکلتا ہے تو کیا سوال کر کے مسجد سے باہر آئے ایک آدمی گھر میں داخل ہوتا ہے تو کیا دعا پڑھے بیت الخلاء جاتا ہے کیا دعا پڑھے بیت الخلاء سے نکلتا ہے کیا دعا پڑھے کھانا کھاتا ہے کیا دعا پڑھے کھانے کے دوران کیا دعا پڑھے کھانے کے بعد کیا دعا پڑھے اسی طریقے سے سواری پہ بیٹھتا ہے تو اللہ رب العالمین سے کس طرح سوال کرے اسی طرح کسی منزل پہ پڑاؤ ڈالتا ہے تو اللہ سے کیسے سوال کرے صبح کیسے مانگے شام کیسے مانگے اپنی ذاتی ضروریات کو کیسے مانگے اپنی اولاد کی ضروریات کو کیسے مانگے یہ ساری دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو تلقین فرما دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک معجزہ یہ دعائیں بھی ہیں کہ مختصر دعا لیکن اتنی جامع اتنی معنی کہ اس میں ساری ضرورتیں آ گئیں اور بڑے سلیقے سے اور بڑے ڈھنگ سے مانگنے کا طریقہ بھی آ گیا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا احسان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہ دعائیں سکھلائیں ایک طرف اللہ رب العالمین نے حکم فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا اے ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت سے کرو اب صبح سے شام تک انسان اپنی ذاتی ضروریات میں اتنا مصروف رہتا ہے اتنا الجھا ہوا رہتا ہے کہ اگر وہ ذکر کرنے بیٹھے کثرت سے ذکر کرنے بیٹھے تو کس وقت بیٹھے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے یہ فارمولہ عطا فرما دیا کہ ہم نے جو مختلف اوقات کے اندر تم کو دعاؤں کی تلقین کی ہے ان کا تم اہتمام کرو گے تو تم اللہ رب العالمین کے اس حکم کو پورا کرنے والے بن جاؤ گے ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا ایو العمل افضل اے اللہ کے رسول کون سا عمل سب سے افضل ہے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اَن يَكُونَ لِسَانُكَ رَطَبًا بِذِكْرِ اللَّهِ کہ تمہاری زبان اللہ کی یاد سے اللہ کے ذکر سے تر رہے۔ اب انسان سوچتا ہے کہ ان دعاؤں سے ان اذکار سے اللہ کو کیا فائدہ ہوگا، کیا اللہ کی کبریائی میں اضافہ ہو جائے گا، کیا اللہ کی عظمت میں اضافہ ہو جائے گا، کیا اللہ رب العالمین کی بادشاہت میں کوئی اضافہ ہو جائے گا؟ تو یہ یاد رکھیے کہ اللہ رب العالمین کی بادشاہت، اللہ کی کبریائی، اللہ کی عظمت میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے ہم کو یہ کیوں تلقین فرمایا کہ تم ذکر کثرت سے کرو، تم ان دعاؤں کا اہتمام کرو، کیا اس میں ہمارا کوئی فائدہ ہے؟ تو احادیث کے مطالعے سے، قرآن کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کے اندر ہمارا ہی فائدہ ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ غافل دل جو ہوتا ہے، اس غافل دل کے اندر گناہوں کے جذبات ہوتے ہیں۔ مکان خالی را دیو میں گیرت، خالی مکان کو دیو پکڑ لیتے ہیں، جنات اور آصف کا سایہ ہو جاتا ہے، کیونکہ جب کوئی رہ نہیں رہا تو اللہ کی دیگر مخلوقات رہیں گی۔ جب زبان اور دل اور دماغ میں اللہ کی یاد نہیں ہوگی تو شیاطین کا گہوارہ بن جائے گا، شیاطین کا ٹھکانہ بن جائے گا، اور ہر وقت گناہوں کے جذبات اور بے حیائی اور بے غیرتی کی باتیں دل میں آتی رہیں گی۔ یہی وجہ ہے کہ ایک موقع میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا یزنی الزانی حین یزنی وہو مؤمن ولا یسرق السارق حین یسرق وہو مؤمن، کہ کوئی آدمی زنا کرتا ہے تو جس وقت وہ زنا کر رہا ہوتا ہے اس وقت اس کے دل میں ایمان کا استحضار نہیں ہوتا، اللہ کی یاد سے غافل ہوتا ہے، ایمان اس کے اندر سے نکل جاتا ہے۔ چوری کرنے والا چوری کرتا ہے تو ایسی صورت کے اندر اس کے دل میں اللہ کی یاد، اللہ کا ذکر، اللہ کی قدرت اور اللہ کی کبریائی کا احساس نہیں رہتا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ضروریات کو بھی دیکھا، اور ضروریات کو دیکھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مستقلاً تم بیٹھ کے ذکر تو نہیں کر سکتے، لیکن اگر تم نقل و حرکت کی جو دعائیں ہیں ان دعاؤں کا اہتمام کر لو تو اللہ کی یاد سے تم غافل نہیں ہوگے۔ جب اللہ کی یاد سے غافل نہیں ہوگے تو تمہارے اندر گناہ کے جذبات بھی نہیں ہوں گے، ہر وقت یہ استحضار رہے گا کوئی مجھے دیکھ رہا ہے، کسی کے سامنے مجھے پیش ہونا ہے، کسی کو جا کر مجھے جواب دینا ہے، میرے قبر کا معاملہ ہے، میری حشر کا معاملہ ہے، میرے پرسلات کا معاملہ ہے، میرے میزان عمل میں اعمال کے تلنے کا معاملہ ہے، تو یہ سارے معاملات اللہ سے پوشیدہ نہیں ہیں تو مجھے یہ گناہ نہیں کرنا چاہیے۔ دنیا کے اندر تو اگر مجھے تکلیف ہوتی ہے تو میری والدہ بھی آ رہی ہیں، میرے والد بھی آ رہے ہیں، میری بہن بھائی بھی آ رہے ہیں، ہر آدمی آ کے پوچھ رہا کیسی طبیعت ہے، کسی قسم کی کوئی پریشانی تو نہیں ہے، تو انسان کی جو بیماری ہوتی ہے وہ ہلکی ہو جاتی ہے کہ میرے سے غم خواری کرنے والے اتنے لوگ ہیں، لیکن قبر کے اندر غم خواری کرنے والا کوئی نہیں ہوگا، حتیٰ کہ اولاد بھی قبر کے گڑھے میں ڈال کر آ جائے گی، اور جب قبر کے گڑھے میں ڈال کے آئے گی تو اس کے بعد میں ہوں گا اور میرے اعمال ہوں گے اور کرامن کاتبین اور منکر نکیر ہوں گے۔ تو ایسی صورت میں جب انسان کے دل و دماغ میں یہ فکر رچ بس جائے گی تو انسان سے گناہ نہیں ہوگا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف دعائیں تلقین فرمائیں، اس لیے تلقین نہیں فرمائیں کہ یہ آپ کی نالج میں آ جائے کہ ہاں یہ دعائیں ہیں، بلکہ اس لیے تلقین فرمائیں کہ ان دعاؤں کا اہتمام کریں ہم، اور دعاؤں کے اہتمام سے اور اللہ کی یاد کے اہتمام سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان گناہوں سے بچ جاتا ہے، اور پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے ایسی ایسی نعمتوں کا ظہور ہوتا ہے جن نعمتوں کے ظہور کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ جیسے کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک آدمی نے اللہ کی حیا کی وجہ سے، اللہ کے خوف کی وجہ سے بد نگاہی چھوڑ دی،
تو اللہ رب العالمین اس کے قلب میں ایسی نورانیت پیدا فرما دیں گے کہ اس کو وہ حلاوت ایمانی کو محسوس کرے گا, ایمان کے اعمال کی لذت محسوس کرے گا, اس کو ایک اطمینان قلب نصیب ہوگا. آج دنیا کو اس بات کا احساس ہی نہیں, وہ یہ سمجھ رہا ہے, دنیا کا ہر فرد یہ سمجھ رہا ہے کہ میرا گھر عالی شان ہو جائے گا تو مجھے سکون ملے گا, میرے گھر کے اندر اے سی ہوگا تو مجھے سکون ملے گا, میرے گھر کے اندر فریج ہوگا تو مجھے سکون ملے گا, میرے گھر کے اندر ٹیلی ویژن ہوگا تو مجھے سکون ملے گا, میرے پاس گاڑی ہوگی تو مجھے سکون ملے گا, میرے پاس محلات ہوں گے, کارخانے ہوں گے تو مجھے سکون ملے گا. لیکن حقیقت جانیے کہ آپ اگر ایسے لوگ جو اللہ کے احکامات کو پورا نہیں کر رہے اور ان کے پاس تمام اسباب تعیش اور اسباب راحت موجود ہیں, لیکن ان سے پوچھئے سکون کس لذت کا نام ہے, وہ کہیں گے ہم کو معلوم نہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہم کو دعائیں تلقین فرمائی ہیں, ان دعاؤں کے اندر سراپا ہمارا فائدہ ہے. گزشتہ جمعہ آپ کے سامنے سواری کی دعا اور اس کے متعلق کچھ باتیں عرض کی تھیں, اس جمعہ کو آپ کے سامنے یہ بات رکھی جا رہی ہے کہ انسان جب گھر سے نکلتا ہے تو وہ کیا دعا پڑھے. یہ چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں, ان دعاؤں کو یاد کر لیں تو ہمارا دنیا کا بھی فائدہ, ہمارا آخرت کا بھی فائدہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, جب تم میں سے کوئی شخص گھر سے نکلے تو یہ دعا پڑھے, بسم اللہ واعتصمت, کہ میں اللہ کا نام لے کے نکل رہا ہوں, اللہ ہی سے مدد مانگ رہا ہوں, وتوکلت علیہ, اور اسی کے اوپر بھروسہ کر رہا ہوں, ولا حول ولا قوت الا باللہ, اور اللہ کے سوا کوئی قدرت دینے والا, کوئی طاقت دینے والا, نیکیوں کی طرف متوجہ کرنے والی کوئی ذات نہیں, اور گناہوں سے بچانے والی کوئی ذات نہیں. یہ دعا ہے چھوٹی سی, بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ بھی ہے, بسم اللہ واعتصمت بی وتوکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ, یہ الفاظ بھی آتے ہیں. اب ایک آدمی گھر سے باہر نکل رہا ہے, تو جب گھر سے باہر نکل رہا ہے اس کو پتہ نہیں کہ گھر کے باہر کن چیزوں کا اس کو سامنا کرنے والا ہے, سامنا کرنا پڑے گا کن کن چیزوں سے, کن کن حادثات سے اس کو بچنے کی ضرورت ہے, وہ جانتا نہیں. جب وہ انسان جانتا نہیں تو اس کو یہ سکھلایا گیا کہ جب تم گھر سے نکلو تو تم اللہ رب العالمین سے مدد مانگ لو, اللہ رب العالمین سے درخواست کر لو کہ اے اللہ میں آپ کی مدد میں آنا چاہتا ہوں, آپ کی اعانت میں آنا چاہتا ہوں, آپ کی حفاظت میں آنا چاہتا ہوں, اور آپ ہی پر بھروسہ کرتا ہوں. ولا حول ولا قوت الا باللہ, اور یہ اعتراف کر لے کہ گناہوں سے بچانے والا, حادثات سے بچانے والا, خطرات سے بچانے والا, اور نیکیوں کی قوت دینے والا, انسان کی ضروریات کے مطابق چیز کا مہیا کرنے والا اللہ اور معبود حقیقی پروردگار عالم ہے. یہ دعا پڑھ لی, اب دعا پڑھ لی تو اللہ کی حفاظت میں آ گئے, اور اس کے اندر اگر آپ غور کیجئے تو اللہ کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اگر آپ یہ دعا نہیں پڑھیں گے تو اللہ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا, اللہ کی کبریائی میں کوئی کمی واقع نہیں ہوگی, لیکن یہ دعا پڑھ لیں گے تو آپ اللہ کی حفاظت میں آ جائیں گے. جب ایک شخص اللہ کی حفاظت میں آ جائے گا تو اس کو کس بات کا ڈر, بسم اللہ واعتصمت باللہ, کہ میں اللہ کے نام سے نکل رہا ہوں اور اللہ کی مدد چاہ رہا ہوں اور اسی پر بھروسہ کرتا ہوں اور یہ یقین رکھتا ہوں کہ برائیوں سے بچانے والا اور اچھائیوں کی توفیق دینے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں. یہ دعا سکھلا دی گئی, اور یہ چھوٹی سی دعائیں, ایک زمانہ ایسا تھا کہ مسلمان بچے بچیاں اپنی ماں کی گود میں سیکھ لیتی تھیں کہ کھانا کھانے کی دعا کیا ہے, کھانا رکھا ہوا ہے, ماں کہہ رہی ہے بیٹا یہ دعا پڑھ کے کھانا کھاؤ, بیٹا اگر بھول گئے ہو تو یہ دعا پڑھ لو, کھانا شروع کر رہے ہو تو بسم اللہ والا برکت اللہ کہہ دو, اگر کھانا کھانا کے دوران دعا بھول گئے ہو تو اب درمیان میں یہ دعا پڑھ لو بسم اللہ اولہ آخر, چھوٹے چھوٹے کلمات ہیں لیکن اس میں خیر ہی خیر ہے.
اللہ کی نعمتیں ہی نعمتیں ہیں, اللہ کی حفاظت ہی حفاظت ہے. حتیٰ کہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب کوئی بندہ گھر میں داخل ہوتا ہے, دعا پڑھ کے داخل ہوتا ہے, تو شیاطین کہتے ہیں کہ اب یہاں پر تمہارا ٹھکانہ نہیں, اس گھر میں تمہارا گزارا نہیں, کیونکہ اس نے اللہ کی مدد لے لی. اب اگر انسان کھانا کھانے بیٹھتا ہے تو بسم اللہ اولہ آخرہ بسم اللہ وارہ بغیت اللہ پڑھ لیتا ہے, تو شیاطین کہتے ہیں یہاں پر کھانا بھی تم کو نہیں ملنے والا. ہم کہتے ہیں کہ گھر میں آسیب ہو گیا, ہم کہتے ہیں کہ کسی نے جادو کر دیا. اگر غور کیا جائے تو ہم نے وہ اعمال چھوڑ دیے جن اعمال سے ہم اللہ کی حفاظت میں آتے تھے, جن اعمال سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحت سے فرما دیا کہ شیاطین کا سایہ دور ہو جائے گا, ابلیس کا سایہ دور ہو جائے گا, تم اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ گے. ایک اتنا بڑا معاشرہ صرف کراچی کو لے لیجئے, 2 کروڑ کے اندر اگر آپ غور فرمائیں کتنے افراد ہیں جو ان دعاؤں کا اہتمام کرتے. ایک بڑی تعداد ہے جو نمازوں کا اہتمام نہیں کرتی, ایک وہ نحوست آ گئی. ایک بڑی تعداد ہے جو گناہوں کے چھوڑنے کا اہتمام نہیں کرتی, وہ نحوست آ گئی. ایک بڑی تعداد ہے اس کو کلمہ ہی نہیں آتا, تو وہ دعاؤں کا کیا اہتمام کرے. تو میرے عزیز دوستو بھائیوں, ایسے پرفتن زمانے میں تو زیادہ دعاؤں کا اہتمام ہونا چاہیے, زیادہ اللہ سے درخواست کرنی چاہیے کہ بسم اللہ واقسمتو, کہ میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں, اللہ کے نام سے نکلتا ہوں, اللہ کی مدد چاہتا ہوں. وتوکلتو علی اللہ, اور اللہ پہ بھروسہ کرتا ہوں. ولا حول ولا قوت الا باللہ, اللہ کے سوا کوئی ذات نہیں ہے جو حادثات سے, خدشات سے, مصیبتوں سے بچائے, گناہوں سے بچائے اور نیکیوں کی قوت دے, اللہ کے سوا کوئی ذات نہیں. یہ تو ہو گیا گھر سے نکلنے کا معاملہ. اب جب گھر سے نکلے تو انسان کی بے شمار ضروریات ہیں. کبھی اس کو بازار میں جانا پڑتا ہے, کبھی اس کو دکان کھولنی پڑتی ہے, کبھی اس کو کارخانہ کھولنا پڑتا ہے. اگر کارخانے کا مالک ہے, دکان کا مالک ہے, تو اب یہ وہ جگہ ہیں جہاں پر شیاطین اپنے پورے لشکر کے ساتھ موجود رہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان احب البلاد الی اللہ مساجدہا, کہ اللہ کی پسندیدہ جگہوں میں سب سے زیادہ پسندیدہ جگہ مساجد ہیں. وان ابغض البلاد الی اللہ, اور مبغوض ترین جگہوں میں سے جگہ یہ بازار ہے. اب انسان سوچتا ہے کہ بازار کیوں ہے, تو اگر غور کریں تو خود بخود سمجھ میں آ جائے گا یہ مبغوض ترین جگہ کیوں ہے. نمبر 1 فحاشی, نمبر 2 عریانی, نمبر 3 جھوٹا بول بول کر مال بیچنا, نمبر 4 دھوکہ دہی کرنا, نمبر 4 کسی کا مال غصب کر لینا, نمبر 5 وعدہ خلافی کرنا, نمبر 6 ایسے پوسٹر لگانا جس کے اندر عورتوں کے اعضاء کی نمائش کر کے گاہکوں کو متوجہ کرنا. تو اگر آپ دیکھیں تو یہ گناہوں کا مجموعہ ہے بازار. جب گناہوں کا مجموعہ ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو یہاں کے لیے بھی یہ سکھلا دیا کہ جب تم بازار میں جاؤ تو بازار میں جاتے ہوئے 4th کلمہ پڑھ لو, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر. پہلے زمانے میں لوگوں کو 6 کلمے مکتب میں یاد ہو جاتے تھے, اور آج بوڑھے ہو جاتے ہیں اور بڑی بڑی عمروں کو ہو جاتے ہیں, ان کو 2 کلمے سے آگے کچھ نہیں آتا. ہم کہاں جا رہے ہیں, یہ سوال ہے ہم سے اس وقت کا. ہم کس راستے پہ جا رہے ہیں, یہ وقت ہم سے سوال کر رہا ہے. ہم کس کا نقصان کر رہے ہیں, یہ وقت ہم سے سوال کر رہا ہے. اگر دیکھا جائے تو انسان پہلے سے زیادہ کانشیس نظر آتا ہے اپنے مفاد کے لیے, پہلے سے زیادہ متفکر نظر آتا ہے اپنی ذات کے لیے, میں کے کولو کے گرد گھومتا ہوا نظر آتا ہے, لیکن پہلے سے زیادہ غافل بھی نظر آتا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو تم بازار جاؤ تو وہاں پر یہ دعا پڑھ لو. اس دعا پڑھنے سے 2 فائدے ہوں گے. ایک فائدہ تو یہ ہوگا
کہ تمہارا تعلق اللہ سے جڑ جائے گا, اور دوسرا فائدہ یہ ہوگا کہ تم اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ گے, تیسرا فائدہ تم کو یہ ملے گا کہ تم وہاں پر جس مقصد کے لیے جا رہے ہو اس مقصد کے پورا کرنے میں اللہ تمہارا معاون مددگار ہوگا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ اگر کوئی شخص کوئی سودا کر رہا ہے, کوئی چیز لے رہا ہے, اور اس کے لیے فیصلہ کرنا مشکل ہو رہا ہے کہ میرے حق میں بہتر ہے یا نہیں, تو ایک چھوٹا سا استخارہ بتلا دیا, اللہم خر لی واختر لی, کہ اے اللہ یہ چیز جو ہے یہ میرے لیے بہتر کر دیجئے, میرے لیے منتخب فرما دیجئے. جب اللہ اس کے اندر بہتری نازل فرما دیں گے, اللہ اس کے اندر یہ فیصلہ فرما دیں گے کہ یہ چیز تمہارے لیے بہتر ہے, تو اس کے خدشات دور ہو گئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا کہ تم سودا کرنے لگو تو یہ دعا پڑھ لو, اللہم انی اعوذ بکا من صفقت خاسرہ و یمین فاجرہ, اے پروردگار عالم میں آپ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں گھاٹے کے سودے سے اور جھوٹی قسم سے. عام طور پہ ہوتا کیا ہے کہ انسان جھوٹ بول کے چیز واپس کرتا ہے, یا جھوٹ بول کے خریدتا ہے, یا جھوٹ بول کے بیچتا ہے, اور کبھی وہ چیز ایسی ہوتی ہے جو دیکھنے میں چمک دمک میں بہت اچھی معلوم ہو رہی لیکن اس کے لیے گھاٹے کا سودا ہوتا ہے. تو وہاں پر انسان اللہ رب العالمین سے جب یہ دعا کر لیتا ہے کہ اللہم انی اعوذ بک من صفقت فاجرہ, اے اللہ میں گھاٹے کے سودے سے آپ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں, وہ یمین فاجرہ اور جھوٹی قسم سے بچنا چاہتا ہوں, تو اللہ حفاظت فرمائیں گے. ہم کو اس کا احساس نہیں رہا کہ اللہ کا تعلق انسان کے لیے کتنا ضروری ہے. آپ یوں سمجھیے کہ ایک موبائل ہے, اس موبائل کے اندر بیٹری لگی ہوئی ہے لیکن بیٹری چارج نہیں ہوئی, تو موبائل کوئی کام کرے گا؟ یا موبائل کے اندر بیٹری ہی نہیں ہے تو کیا موبائل کوئی کام کرے گا؟ فون کے اندر تار ہی نہیں ہے تو وہ فون کوئی رابطے کا کام کرے گا؟ لیکن اگر فون کے اندر تار موجود ہے, موبائل کے اندر بیٹری موجود ہے اور چارج موجود ہے تو پوری دنیا کے اندر رابطہ کر سکتا ہے. تو اسی طریقے سے جب بندے کا اپنے پروردگار سے تعلق نہیں ہوگا تو قدم قدم پہ ٹھوکرے کھائے گا, اور جب بندے کا اپنے رب سے تعلق ہوگا تو اللہ رب العالمین قدم قدم پر اس کی مدد فرمائیں گے. جیسے آپ نے دیکھا ہوگا گاڑیوں کے اندر جیمر لگا دیا جاتا ہے. اب آپ کی گاڑی اگر چوری ہو گئی تو وہ اس جیمر کے ذریعے سے گاڑی کو جام کر دیتے ہیں اور سیٹلائٹ سے تعین کر دیتے ہیں کہ آپ کی گاڑی کہاں پر جام ہوئی ہے, جا کے وہاں سے لے لی. یہ دنیا کے مشاہدات ہیں, یہ اللہ نے انسانوں کو صلاحیت دے کے یہ سکھلا دیا کہ دیکھو تم اپنی عقل کو استعمال کر کے, جس کے خالق اللہ تعالیٰ ہے, تم اپنی سہولت کے لیے ایسی چیزیں فراہم کر سکتے ہو. تو مجھے بتلاؤ کہ اگر تمہارا میرے سے تعلق جڑا ہوا ہوگا تو میں تمہاری حفاظت نہیں کروں گا. اب میں آپ کو ایک قصہ سناتا ہوں, چھوٹا سا قصہ ہے لیکن ایسا قصہ ہے کہ اللہ نے ایک پوری بستی کی کایا پلٹ دی. حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ, یہ وہ صحابی ہیں جو جنرل صحابہ میں آتے ہیں, جو کمانڈ کرتے تھے فوجوں کی. تو ان کو بھیجا گیا روم سے جھگڑا کرنے کے لیے, روم کے خلاف جہاد کرنے کے لیے. اب رومیوں نے کیا کیا, اپنے قلعے کو بند کر لیا اور حصار کے اندر بیٹھ کے لڑنا شروع کیا, اور لڑتے لڑتے کافی وقت گزر گیا. آخر میں انہیں دیکھا کہ ایسے تو فتح ہونے والی نہیں ہے اور ایسے مسلمانوں کو شکست دے نہیں سکتے, تو انہیں چال یہ چلی کہ قلعے کے مختلف دروازے تھے, قلعے کا ایک دروازہ ایسا تھا جو بازار کی طرف کھلتا تھا. تو انہیں ان روم کے جو بادشاہ تھا اس نے یہ طے کیا کہ بازاروں کو خوب مزین کیا جائے اور اس میں روم کی حسیناؤں کو تزئین و آرائش کے ساتھ بٹھا دیا جائے. جب دروازہ کھولا جائے گا اور مسلمان چونکہ قریش کے لوگ ہیں, مکے کے لوگ ہیں, ایک طویل عرصے سے اپنے گھر بار سے اپنے بیوی بچوں سے دور ہیں, تو ان کے دماغ کے اوپر سفلی جذبات غالب ہوں گے. تو جب تم دروازہ کھولو گے ان کی نگاہیں پڑیں گی تمہارے سامان پر اور تمہاری عورتوں پر, تو وہ اس کی طرف لپکیں گے, تو تم پیچھے سے حملہ کر کے ان کو ختم کر دینا. یہ انہوں نے اپنا
اپنی سازش تیار کی. دوسری طرف حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے تمام صحابہ اور تمام مجاہدین کو خطاب کر کے فرمایا کہ دیکھو تم لوگ, ہم کو بلایا گیا ہے مذاکرات کے لیے, لیکن اللہ کے اس حکم کو یاد رکھنا کہ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم, کہ اے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ مومنین سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اس آیت کو یاد رکھ کے تم مذاکرات کے لیے چلو. اب دروازہ کھولا گیا, تمام صحابہ کی نگاہیں زمین پر, اور تمام صحابہ جو بادشاہ کا محل ہے اس کی طرف بڑھنے لگے. اب لوگوں نے دیکھا کہ یہ اتنا بڑا قافلہ اور کافی دن سے محاصرے کے اندر پڑا ہوا ہے, اس نے سامان کی طرف نگاہ اٹھا کے بھی نہیں دیکھا اور نہ ہی عورتوں کی طرف التفات کیا, حتیٰ کہ پورا قافلہ ایک سرے سے دوسرے سرے قلعے کے اندر داخل ہو گیا اور قلعے کو فتح کر لیا. تو لوگوں نے یہ کہا کہ یہ جس مذہب کے ماننے والے, جس پروردگار کے ماننے والے, ہم بھی اس پر ایمان لے کے آتے. اب آپ دیکھیے, ایک عمل ہے اور ان کا تعلق اللہ سے جڑا ہوا ہے, تو اس کے نتیجے میں اللہ رب العالمین نے فتح بھی عطا فرمائی اور ان لوگوں کو مسلمان بھی کر دیا. تو ہم کو یہ سکھلایا گیا کہ تم بلا ضرورت بازار میں نہ جاؤ, اور ہم بلا ضرورت بازار جاتے ہیں. اور بہت سے ایسے مواقع جو تہوار کے مواقع ہوتے ہیں تو ایک بڑا رش صرف اور صرف بازار میں چہل قدمی کے لیے جا رہا ہے, پھر اس کے بعد شکوا ہوتا ہے کہ کسی نے ہم پر جادو کر دیا, کسی نے ہم کو آسیب کے سزا میں مبتلا کر دیا, ہمارا کام نہیں چل رہا. تو بات دراصل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین سے ہمارا تعلق ٹوٹ گیا ہے. اس تعلق کو جوڑنے کی ضرورت ہے, اور اس تعلق کو جوڑنے کا طریقہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قدم قدم پر دعائیں سکھلائی ہیں, ان دعاؤں کا ہم اہتمام کریں. جب ہم ان دعاؤں کا اہتمام کریں گے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارا تعلق اللہ سے جڑ جائے گا, اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ہم اللہ کی حفاظت میں آ جائیں گے, اس کا فائدہ یہ ہوگا ہمارے لیے خیر کے فیصلے کرنے والے اللہ رب العالمین ہوں گے, ہمارے دل میں خیر کی بات ڈالنے والے اللہ رب العالمین ہوں گے, اور پھر ہم سے ایسے اعمال کا صدور ہوگا جو اللہ کی رضا کی سبب بنیں گے اور اللہ کی خوشنودگی کا سبب بنیں گے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو سکھلایا کہ دیکھو, جب تم گھر سے نکلو تو دعا پڑھ لو, بسم اللہ توکل تو اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ, یا بسم اللہ واعتصم تو باللہ و توکل تو اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ, یہ دعا پڑھ لو, اور جب بازار میں جاؤ تو چوتھا کلمہ پڑھو, لا الہ الا اللہ, اللہ کی سوا کوئی معبود نہیں, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, کہ اللہ اکیلا ہے اپنی ذات میں یکتا ہے, اس کا کوئی شریک نہیں, وہو حی لا یموت, وہ زندہ ہے اس کو موت نہیں آئے گی, یحیی و یمیت وہو حی لا یموت, وہ مردوں کو زندہ کرتا ہے, زندوں کو مردہ کرتا ہے. تو جب یہ دعا پڑھ کے داخل ہوں گے تو اللہ کی مدد نصرت سامنے حال ہوگی. اب آپ کو میں ایک بات عرض کروں, پہلے زمانے میں یہ بات سمجھانا مشکل تھا کہ روحانی تعلقات ہوتے ہیں, یہ بات سمجھانا مشکل تھا کہ مختلف اللہ کی مدد نصرت کے مختلف تار ہوتے ہیں. اب آج سمجھانا آسان ہے کہ ریڈیو, موبائل کوئی تار لگا ہوا نہیں ہے, لیکن اس کو ایک فریکوینسی پہ سیٹ کر دیا گیا تو اس کے نتیجے میں سیٹلائٹ سے اس کا رابطہ ہے, اور سیٹلائٹ بالکل بلندی, دنیا سے اوپر, آسمان سے نیچے, بادل سے نیچے, بادل سے اوپر ایک مدار پہ گھوم رہی, اور نمبر لگا اور فوراً ہی اس نے میسج کیا, بیپ آنا شروع ہو گئی, اور یا میسج دیا گیا من آن میسج وہ آ گیا, حتیٰ کہ اب تو یہ صورتحال ہو گئی ہے ویب کے سامنے آپ بیٹھ جائیے تو آپ دنیا کے کسی کونے میں آپ کا بھائی موجود ہے, اسی وقت آپ کی گفتگو, آپ کے منہ سے نکلنے والے کلمات اور آپ کے منہ کی حرکت تک وہ دیکھ رہا ہے.
تو معلوم کیا ہوا کہ اس کی ایک حقیقت ہے. جب اس کی ایک حقیقت ہے تو یقینی بات ہے جب ہمارا تعلق اللہ سے جڑا ہوا ہوگا تو اللہ رب العالمین سے جب ہمارا تعلق جڑا ہوگا, اللہ والوں سے ہمارا تعلق جڑا ہوا ہوگا, اللہ کی یاد سے ہمارا تعلق جڑا ہوا ہوگا تو ہم اللہ کی حفاظت میں رہیں گے, بہت سارے نقصانات سے ہم محفوظ رہیں گے. موجودہ زمانہ فتنوں کا زمانہ ہے, موجودہ زمانہ حادثات کا زمانہ ہے. پہلے زمانے میں دشمن صرف زمین پہ ہوا کرتے تھے, اب دنیا کے کوئی کونا کوئی خطہ ایسا نہیں ہے جس پہ دشمن موجود نہ ہو. فضا میں بھی دشمن ہے, زمین پہ بھی دشمن ہے, باہر میں بھی دشمن ہے, اور کون سی جگہ ہے جہاں دشمن نہیں. آپ ٹی وی کھولیے, ایمان کا دشمن بیٹھا ہوا ہے. آپ موبائل پہ دیکھیے, ایمان کا دشمن موجود ہے. سارے دشمن ہیں جو مسلسل دشمنی کر رہے ہیں, ایمان کا سودا کر رہے ہیں, اعمال صالحہ کا سودا کر رہے ہیں, دل کے اندر اچھے جذبات کی جگہ پر گندے جذبات پیدا کر رہے ہیں. تو جب اتنے دشمن ہیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارا تعلق بھی اللہ سے انتہائی مضبوط ہو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی آسانی فرما دی کہ تم ایک جگہ بیٹھ کے ہر وقت ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تم چلتے پھرتے جو دعائیں ہم نے تم کو سکھلائی ان کا اہتمام کرو, تو اس کا انجام کیا ہوگا, تمہارا تعلق اللہ سے جڑ جائے گا. اور اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں کہ جب بندہ میرا ذکر کرتا ہے, اگر تنہائی میں ذکر کرتا ہے تو میں اس کا ذکر کرتا ہوں, اور اگر مجمع میں ذکر کرتا ہے تو میں اس کا اس سے بہتر مجمع میں تذکرہ کرتا ہوں. تو جب اللہ ہمارا ذکر کر رہا ہے, اللہ ہم سے غافل نہیں ہے, اللہ ہی رزق دینے والا ہے, اللہ ہی خوشی دینے والا ہے, اللہ ہی عزت دینے والا ہے, اللہ ہی سربلندی دینے والا ہے, اللہ ہی خوشیاں دینے والا ہے, اللہ ہی امن دینے والا ہے, اللہ ہی اولاد دینے والا ہے, اللہ ہی راحت دینے والا ہے, اللہ ہی بلندیاں دینے والا ہے, تو اس اللہ سے ہمارا تعلق کیوں کمزور ہو گیا؟ اس تعلق کو جوڑنے کا طریقہ یہ ہے, چھوٹی چھوٹی دعائیں یاد کرتے جائیے اور اللہ سے تعلق قائم کرتے چلے جائیے. پھر اب آدمی جب چیز خرید کے آتا ہے تو گھر میں داخل ہوتا ہے, اسی طریقے سے گھر میں داخل ہونے کی دعا تلقین فرمائی, گھر میں داخل ہونے کی دعا تلقین فرمائی, اللہم انی اسألوکا خیر المولج, کہ اے پروردگار عالم میں گھر کے اندر خیر کا داخلہ چاہتا ہوں. یعنی اللہ سے درخواست کر رہا ہے کہ میں گھر سے نکلا تھا تو اس وقت تو خیر تھی, لیکن جب میں گھر میں داخل ہو رہا ہوں تو کوئی برا منظر میرے سامنے نہ آئے, کوئی بیماری کی حالت میں نظر نہ آئے, کوئی تشویش کی حالت میں نظر نہ آئے, کوئی میں تکلیف کا ذریعہ بننے والا سامان مہیا نہ ہو. اللہم انی اسألوکا خیر المولد و خیر المخرج, اور اے پروردگار عالم میرا داخل ہونا میرا نکلنا دونوں بھلائی والا ہو, اور بھلائی کے اندر دنیا کی بھلائی بھی شامل ہے, آخرت کی بھلائی بھی شامل ہے, حشر کی بھلائی بھی شامل ہے, قبر کی بھلائی بھی شامل ہے. بسم اللہ ولدنا و بسم اللہ خرجنا, اللہ کے نام سے میں داخل ہو رہا ہوں اور اللہ کے نام سے میں نکلا تھا. یہ دعا پڑھی, اللہم انی اسألوکا خیر المولج و خیر المخرج, بسم اللہ ولدنا و بسم اللہ خرجنا و علی اللہ ربنا توکلنا, اور میں اللہ رب العالمین جو کہ میرا پالنہار ہے, میرا مربی ہے, میرا کارساز ہے, میرا خیال رکھنے والا ہے, مجھے نفع پہنچانے والا ہے, میں اسی ذات پر بھروسہ کرتا ہوں. تو یہ دعا پڑھی, تو اب ظاہر سی بات ہے جب آپ یہ دعا پڑھ کے گھر کے اندر داخل ہوئے اور سلام کیا, سلام کرنے کے بعد تو اللہ کی رحمت متوجہ ہو گئی, یعنی آپ کا سیٹلائٹ سے رابطہ قائم ہو گیا. سمجھانے کے لیے کہا جا, ورنہ سیٹلائٹ کی کیا حیثیت, وہ جوتی کے برابر بھی نہیں ہے اللہ کی قدرت کے سامنے. تو اللہ سے رابطہ قائم ہو گیا, جو آپ نے بازار جاتے وقت اللہ سے رابطہ قائم کیا تھا اور اپنے گھر کو اللہ کے حوالے کیا تھا, بازار گئے, بازار میں جا کے ضرورت پوری کی اور اللہ سے مانگ کر وہ ضرورت پوری کی, پھر اس کے بعد آپ تشریف لائے, تشریف لا کر پھر آپ نے اللہ رب العالمین سے دعا کی اور دعا پڑھ کے گھر میں داخل ہوئے اور گھر والوں کو کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, تین دعائیں دیں
उन्हें जवाब में तीन दुआएं दी। किसी एक दुआ, किसी एक वक्त की दुआ, किसी एक बंदे की दुआ तो अल्लाह जरूर कबूल फरमाएंगे, तो खैर ही खैर वजूद में आएगी। तो ये आपको तवज्जो दिलाने के लिए आज ये बात अर्ज की गई है कि अल्लाह से ताल्लुक कायम करने के लिए दो काम कीजिए। एक काम तो ये कीजिए कि कुरान करीम का आधा सफर रोजाना तिलावत कर लीजिए, लेकिन कीजिए। दूसरा काम ये कीजिए कि जो मुख्तलिफ औकात की दुआएं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखलाई हैं, उन दुआओं को याद करके, छोटे छोटे जुमले हैं, उन दुआओं को याद करके खैर कसीर पा लीजिए। आखिरी बात, पहले वक्तों के अंदर हुआ यह करता था कि लोग टोपी का एहतमाम करते थे। अब मौजूदा जमाने में फैशन आया तो लोग अपनी जेब में टोपी नहीं रखते, और एक आम रिवाज होता चला जा रहा है कि बगैर टोपी पहने हुए नमाज पढ़ लेते हैं। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के खिलाफ है, इससे इज्तनाब कीजिए। और इसी तरीके से बाज अहबाब क्या करते हैं, रुमाल बांध लेते हैं, रुमाल बांधते हैं लेकिन दरमियान सर खुला रखते हैं, यानी साइडों पर रुमाल बांध लिया और बीच में रुमाल से सर खाली है। तो याद रखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके को कुफार का तरीका करार दिया है, और ये तरीका है कुफार ही का। तो लिहाजा इस बात का एहतमाम रखिए कि आप अगर रुमाल बांध रहे हैं तो रुमाल इस तरह बांधिए कि आपका सर ऊपर तलवे से, जो ऊपर खोपड़ी के ऊपर का हिस्सा है उससे वो ढका हुआ हो, और टोपी पहन के नमाज पढ़िए। और अगर टोपी पहनने की आदत नहीं है तो जेब में एक टोपी रख लीजिए।